सभी लोगों को अस्सलाम वालेकुम। Thank you.
لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 سرکار کی آمد لبیک یا رسول اللہ لبیک مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا سوڑا کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا اول کی آمد زندہ ہے آقا کی زبائی زندہ ہے نہ مٹنے والے زندہ ہے نہ مٹنے والے زندہ ہے آقا کی Thank you.
Juloosh E Mohammadi.